کہ حضرت یعقوب अलैहिस्सलाम उन्होंने जो अपने बेटों को नसीहत की, उसकी एक वजह यह है कि जब तुम 11 भाई एक साथ चलोगे और एक साथ मिस्र में दाखिल होगे, जवान हो, सेहतमंद हो, खूबसूरत हो, और एक साथ मुत्तफिक होकर के चलोगे और वहां दाखिल होगे, तो लोगों की नजर तुम्हारे को न लग जाए। नजर बद से बचाने के लिए हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अलग अलग हो जाना, कि लोग तुम्हें देख कर जो है वो नजर न लगा दें, इसलिए फरमाया कि अलग अलग हो जाना। और नजर बद भी हक है। नजर बद का मफहूम और माना यह है कि कोई शख्स कोई अच्छी खसरत, अच्छी सिफत देखकर ताज्जुब का इजहार करे कि देखो ये कितना खूबसूरत शख्स है, कितना मालदार है और कितना ताकतवर है। किसी भी अच्छी सिफत को याद करके ताज्जुब का इजहार करे और रब की तारीफ ना करे, माशाअल्लाह ना कहे, सुभान अल्लाह ना कहे, ताज्जुब का इजहार करे, तो अल्लाह ताला उस सिफत के अंदर, उस कमाल के अंदर जो है वो नुक्स पैदा कर देते हैं, ऐब डाल देते हैं, किसी बीमारी को लाहिक कर देते हैं, ये बताने के लिए कि इसके अंदर इसका कोई कमाल नहीं है, इसको ये सिफत अता करने वाली ज़ात, ये कमाल अता करने वाली ज़ात वो अल्लाह की है। इसलिए फरमाया कि जब किसी के अंदर कोई अच्छी खसलत देखो, किसी की कोई अच्छी सिफत देखो, तो उस पर माशाअल्लाह, सुबहान अल्लाह, माशाअल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, सुबहान अल्लाह, ये अल्फाज कहो, रब की तारीफ करो कि ये सिफत और खसलत इसे अता करने वाली ज़ात अल्लाह की है, और कितनी बड़ी ज़ात है कि इसने ये अच्छी सिफत और अच्छी खसलत इसे अता की। कुरान करीम के अंदर भी अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, सूरतुल कलम आयत नंबर 91 में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, 51 में, लदीना कफरू ला युज़लिकूनका बिअबसारिहिम, करीब है कि काफिर लोगों की नजरें तुम्हें जो है वो फिसला न दे। इससे मुराद भी काफिरों की नजर बद मुराद है कि तुम्हारी किसी अच्छी सिफत को देखकर वो नजर न लगा दे, नजर बद न डाल दे और तुम्हें कोई तकलीफ ना पहुंच जाए। इसी तरह ये कुरान करीम के अंदर कुछ आयात और कुछ सूरतें ऐसी भी अल्लाह ताला नाज़िल फरमाई कि उसके जरिए से, उसके दम से, उसके जरिए से नजर बद से हिफाजत होती है। जैसे कुछ सूरतुल नास है, सूरतुल फलक है, माशाअल्लाह कहना, सुभान अल्लाह कहना, माशाअल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह कहना। फरमाया कि ये वो सूरतें और ये अल्फाज और कलमात हैं कि अगर ये किसी पर पढ़े जाएं तो अल्लाह ताला नजर बद से महफूज फरमाते हैं, और अगर किसी को नजर लग जाए तो उस पर ये दम किया जाए कि पढ़कर, तो उसकी भी अल्लाह ताला हिफाजत फरमाते हैं। तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल आइनु हक़, नजर बद जो है वो हक है, लोगों की नजर बद को लगती है। वलहु रुक़ियतुन, और फरमाया कि उसके लिए दम भी है, उसके लिए अल्लाह ताला ने कुछ आयात, कुछ सूरतें नाजिल फरमाई कि उसे पढ़कर दम किया करो ताकि नजर बद से हिफाजत हो सके। और एक और हदीस में जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नजर बद हक है, तकदीर के बाद जो सबसे ज्यादा सबकत दे जाने वाली चीज है वो नजर बद, लोगों की नजर का लगना है। आयशा फरमाती हैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नजर बद से हिफाजत के लिए हमें दम का हुक्म दिया करते थे। एक सहाबी के बारे में आता है, हजरत आमिर बिन रबिया रज़ी अल्लाह ताला, उन्होंने एक सहाबी को देखा, खूबसूरत जिस्म वाले, उनके जिस्म की तारीफ की, तो उसी वक्त उस सहाबी रसूल को जो है वो कोई तकलीफ, कोई बीमारी जो है वो पहुंच गई। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, फरमाया कि कोई शख्स किसी को इस तरह तकलीफ ना पहुंचाए, यानी कि बगैर सुबहान अल्लाह और अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह किए किसी की तारीफ इस तरह ना करे, वरना उस शख्स को तकलीफ पहुंचेगी। इसलिए किसी की कोई अच्छी खसलत, अच्छी सिफत देखे तो अल्लाह की हम्द व सना हो, अल्लाह की तारीफ की जाए, ताकि उस शख्स को जो है वो कोई तकलीफ ना पहुंचे। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी मामूल था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने नवासों हजरत हसन, हजरत हुसैन को नजर बद की हिफाजत से जो है वो दम किया करते थे कि अल्लाह ताला इनकी नजर बद से हिफाजत फरमाए। मुअव्वज़तैन, सूरतुन नास, सूरतुल फलक, माशाअल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ये पढ़कर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें दम किया करते थे। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मामूल था। और बसा औकात ऐसा भी होता है, दम करते हैं, करवाते हैं, उसका असर नहीं होता, तो दिल में ये ख्याल होता है कि भाई इसका तो असर ही नहीं होता। उसकी वजह भी हमारा कोई ना कोई अमल होता है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि जिसने एक लुकमा हराम का खाया, उसकी 40 दिन तक कोई नमाज, कोई दुआ कबूल नहीं होती।
تو ایک لقمہ حرام کھانے کی وجہ سے دعا نماز قبول نہیں ہوتی، تو اسی وجہ سے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے کلام کا اثر بھی ہمارے اوپر نہیں ہوتا، کہ ہمارے پیٹ کے اندر جو ہے وہ حرام یا مشکوک لقمہ ہوتا ہے، کہ حرام سے ہم پرہیز نہیں کرتے، ورنہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ کلام میں اثر نہ ہو۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی الفاظ میں سچائی وہ ضرور ہے، لیکن ہمارے اس عمل کی وجہ سے کہ ہم کھانے پینے کے اندر پرہیز نہیں کرتے، حلال حرام کا فرق نہیں کرتے، جس کی وجہ سے اس کا جو ہے وہ اثر نہیں ہوتا۔ ایک اور حدیث میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ لوگ دور دراز سے کچھ لوگ جو ہے وہ بیت اللہ کے لیے سفر کر کے آتے ہیں۔ آج کل تو یہ گاڑی کا انتظام ہے، لیکن پہلے گھوڑے اونٹ پر جو ہے وہ سوار ہو کر بڑی مشقت سے سفر کر کے آتے تھے۔ فرمایا کہ دور دراز سے لوگ سفر کی تکلیف برداشت کر کے حرم شریف میں پہنچتے ہیں، طواف کرتے ہیں، بیت اللہ کا غلاف پکڑ کر رب سے دعائیں مانگتے ہیں، یا ربی یا ربی کہہ کر اللہ سے دعائیں مانگتے ہیں۔ لیکن فرمایا کہ اس سفر میں اور اس طواف میں، اس حج میں، اس عمرے کے اندر نہ اس کی کوئی دعا قبول ہوتی ہے، نہ کوئی نماز قبول ہوتی ہے، نہ کوئی عمرہ قبول ہوتا ہے، نہ کوئی حج قبول ہوتا ہے۔ یا رسول اللہ، اس کی وجہ کیا ہے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اس کا کھانا حرام کا ہے، اس کا پینا حرام کا ہے، اور اس کا پہننا حرام کا ہے، کہ جس کی وجہ سے اتنی مشقت برداشت کرنے کے باوجود جب وہ حرم کے لیے پہنچتا ہے، حج اور عمرہ کرتا ہے، سفر کے اندر بھی نہ کوئی نماز قبول ہے، نہ دعا قبول ہے، نہ عمرہ اور حج قبول، اس لیے کہ وہ حرام سے پرہیز نہیں کرتا، حرام سے نہیں بچتا، حلال کے لیے کوشش نہیں کرتا۔ اس لیے فرمایا کہ اس کی کوئی دعا، کوئی نماز، کوئی عبادت جو ہے وہ قبول نہیں۔ اس لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اگر تم چاہتے ہو آپ کی عبادات قبول ہوں، دعائیں قبول ہوں، نماز قبول ہوں، تو اس کے اندر بھی توجہ کرنے کی ضرورت ہے کہ آپ جو کچھ کھا پی رہے ہو، جو لباس پہن رہے ہو، حرام سے بچ کر وہ حلال والا ہو، کھانا آپ کا حلال کا ہو، پینا حلال کا ہو، اور آپ کا لباس حلال کا ہو۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان چیزوں کی بھی فکر کرنے کی ضرورت ہے، اور نظر بد سے حفاظت اس لیے بھی ضروری ہے کہ اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس بارے میں بھی واضح طور پر ارشاد فرمایا کہ میں جو نعمتیں تمہیں عطا کرتا ہوں، وہ کسی بھی سبب کی وجہ سے وہ تم سے وہ نعمت سلب بھی کر سکتا ہوں۔ ہر نعمت عطا کرنے والے ذات وہ اللہ تعالیٰ کی ہے، اور اس کو لینے کی قدرت بھی اللہ تعالیٰ کے پاس ہے۔ اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے جو تمہیں دیا اس کا مالک بھی اللہ تعالیٰ ہی تھے، اور جو کچھ تم سے لیے اس کا مالک بھی اللہ تھا، جو دے کر لے لیا اس کے مالک اللہ ہی تھے، کہ اس نے اپنا مال تم سے لے لیا، اپنی نعمت جو تم سے لے لی وہ اس کا مالک تھا، اور جو چیز دی ہے اس کو بھی تم اس طرح جو گھمنڈ کر کے تکبر سے استعمال نہ کرو کہ اس کا میں مالک ہوں، بلکہ اس پر بھی اللہ کا شکر ادا کرو کہ اس کے مالک بھی اللہ تعالیٰ ہیں، جب چاہیں یہ نعمت بھی تم سے اللہ تعالیٰ لے سکتے، تو اللہ تعالیٰ کی ہر نعمت پر جو ہے وہ شکر گزاری ہو۔ اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نعمت پر شکر سے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں اضافہ ہوتا ہے۔ جب ناشکری کا اظہار کرو گے تو اس نعمت کو اللہ تعالیٰ تو لے ہی لیں گے، لیکن فرمایا کہ اس کے اوپر عذاب شدید کا بھی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ ناشکری کرو گے تو اللہ تعالیٰ کا عذاب جو ہے وہ سخت ہے۔ اس لیے فرمایا کہ نعمتوں پر اللہ کا شکر بھی ہو، اور دوسروں کے پاس جب نعمتوں دیکھو تو اس پر حسد نہ ہو، اس پر ماشاء اللہ سبحان اللہ کا اظہار کرتے ہوئے اپنے لیے وہ نعمتیں ضرور مانگیں، لیکن اس سے حسد نہ ہو، اس سے حسد نہ ہو۔ عزت کی نعمت ہے، عزت کو لے کر ذلت دینا یہ بھی اللہ تعالیٰ کے پاس ہے۔ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، جس کو چاہتا ہے اللہ تعالیٰ عزت دیتے ہیں، جس کو چاہتا ہے اللہ تعالیٰ عزت لے کر کے اسے ذلیل کرتے ہیں۔ یَهَبُ لِمَن يَشَاءُ إِنَاثًا وَيَهَبُ لِمَن يَشَاءُ الذُّكُورَ، اولاد کی نعمت بھی اللہ تعالیٰ کے پاس ہے، جسے چاہتے ہیں وہ بیٹوں کی نعمت سے مالا مال کرتے ہیں، جسے چاہتے ہیں بیٹیوں کی نعمت دیتے ہیں، اور جسے چاہتے ہیں دونوں نعمتیں عطا کرتے ہیں، اور جسے چاہتے ہیں دونوں نعمتوں سے محروم کرتے ہیں۔ اولاد کی نعمت بھی اللہ تعالیٰ کے پاس ہے، ہر نعمت اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اس پر اللہ تعالیٰ کا شکر ہو۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ارشاد فرمایا کہ عطا کے قادر وہ ہے اللہ تعالیٰ، یہاں تک کہ کسی کے پاس عاجزی اور دانائی ہے، اس کے مالک اور اس پر قدرت رکھنے والے بھی اللہ تعالیٰ ہیں، کہ اگر کسی کو اللہ تعالیٰ نے عاجزی کی صفت دی ہے اور دانائی کی صفت دی ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ یہ نعمتیں بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا ہیں، اس پر بھی شکر گزاری کا اظہار۔